وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ منہج اور عقیدے کے اس درس میں ہم شریک ہیں. جب آدمی کسی صحیح راستے پر چلتا ہے تو غلط راستوں کا بھی اسے پتہ ہونا چاہیے. غلط راستوں کا پتہ ہوگا تو تبھی تو بچے گا اور اسے فرق کر سکے گا کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے. گزشتہ درسوں میں بہت ساری باتیں ہم نے فرق کے تعلق سے سنا, جس میں صوفی ترک جو بھی ہیں, چاہے وہ قادریہ ہو, چشتیہ ہو, نقشبندیہ ہو, یہ تینوں کے تعلق سے تفصیلی بات ہم نے پڑھ لی تھی. جو باتیں آج ہمارے ساتھ ہیں وہ یہ سہروردیہ سے متعلق ہیں. سہروردی ہے یا سہروردی ہے, الگ الگ نام سے لوگ پکارتے ہیں, اور یہ مشہور ہے جو چار ترک صوفیت کے ہیں اس میں سے یہ چوتھا سہروردی مشہور ہے, اور ہمارے ہاں اتنا نہیں پایا جاتا جتنا دوسرے ممالک میں پایا جاتا ہے. تو اس سلسلے میں کچھ باتیں آج کی اس درس میں ہم سنتے ہیں. تو وہ لکھتے ہیں کہ تصوف صوفی کیسے بنا, ہم پڑھ چکے ہیں صوفی کا لفظ کیسے بنا ہے, وہ اس کے کتنے معنی آتے ہیں, اور اس کو اہل الصفہ کے ساتھ جو جوڑا جاتا ہے وہ غلط ہے, وہ ایسے لوگ نہیں تھے. تو صوفیت یہ جو دوسرے قرن کی ابتدائی دور میں, قرن کتنے سال کا ہوتا ہے, ایک قرن ایک صدی, تو سو سال, سو سال, دوسرے سو سال کے شروع میں یہ صوفیت شروع ہوئی. شروع شروع میں صوفیت کا کیا مطلب لیا جاتا تھا, تو جیسے کہتے ہیں صوفیت کا یہ مطلب سمجھا جاتا تھا, المبالغۃ فی الزہد والعبادہ, آدمی زیادہ زاہد بن جائے. زاہد کا معنی یہ ہوتا ہے کہ دنیا سے تھوڑا دامن بچا کے رکھے. والعبادہ, عبادت میں جی توڑ کر محنت کرے, آدمی عبادت میں لگ جائے, جی لگا کر لگ جائے, زیادہ عبادت کرے. اچھا, یہ دونوں کے ساتھ ساتھ کیا ہو, ما التزام الشریعہ, شریعت کی پابندی کرے. ایسا نہیں ہوگا کہ جو زیادہ بزرگ بن جاتا ہے شریعت کی پابندی اس پر سے ہٹ جاتی ہے, ایسا نہیں. والامر والنہی, لوگوں کو نیکی کا حکم دیتا رہے اور برائی سے روکتا رہے. یہ صوفیت کا مطلب تھا شروع زمانے میں. صوفی اگر کسی کو کہیں گے, ایسا آدمی جو زاہد ہو. زاہد کسے بولتے ہیں, زاہد کسے بولتے ہیں, ایسا آدمی جو دنیا سے تھوڑا کیا رہے, دور رہے. اور عابد, زیادہ عبادت کرنے والا ہو, عبادت میں زیادہ اس کی دلچسپی ہو, شریعت کا پابند ہو. وتعظیم الامر والنہی, اور لوگوں کو نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکتا رہے. اس کے بعد ایسے ہوا, اسی صوفیت کے اندر بہت سارے طریقے ترک, بہت ساری گروپ بندی ہو گئی جیسے عام طور سے ہوتا ہے. صوفیت میں کیا کیا مل گیا, فلسفہ بھی مل گیا, اور عقیدے کی بڑی بڑی غلطیاں صوفیت میں جا ملی. صوفی عقیدے کی بڑی بڑی غلطی کرنے لگے. تو کیا کیا چیزیں ان میں پیدا ہو گئیں, الحلول, الحلول مکس ہو جانا,
کہتے ہیں کہ اللہ کی ذات ان میں کیا ہو گئی، مکس ہو گئی. اور اسی طرح الاتحاد، الاتحاد یہ بھی ایک چیز تھی جو اس میں مانی جاتی تھی، حلول و اتحاد. وہ زمانے میں جیسے اصطلاحات کہی جاتی تھی، مدارج السالکین میں اس کی تفصیل بیان کی گئی ہے. اور اسی طرح علم اللدنی، علم اللدنی ایک علم ہے جو آپ یہاں بیٹھ کر سیکھ رہے ہیں. تو ایک علم صوفی دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ براہ راست اللہ کی طرف سے ان کے سینے میں آ جاتا ہے، یا پیر صاحب کے گلے لگتے ہیں تو سینہ بسینہ وہ علم کیا ہو جاتا ہے، منتقل ہو جاتا ہے. آپ کو 8 سال، 12 سال، 10 سال بڑی بڑی ڈگریاں سند لینے کی ضرورت نہیں، بس ایک بار بیعت کر لیں، نہ وہاں تک جانے کی ضرورت ہے نہ یہاں بیٹھنے کی ضرورت ہے. کیا کریں، بس پیر صاحب سے کیا کریں، آپ گلے لگ جائیں، ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. یہ صوفیاء نے ساری چیزیں ایجاد کی. تو ووقوع بعضهم ببعض بدع العقیدہ، عقیدے کی بہت ساری نئی نئی بدعتیں ان میں شروع ہوئی. یہاں تک کہا او ما يذكره بعض الادعیاء من جواز فعل الفواحش والرذائل، یہاں تک کہا کہ ایک دم فحش چیزیں، رذیل ایک دم غلط چیزیں بھی صوفی کر سکتا ہے، اس لیے کہ وہ کیا ہو گیا ہے، پورا اللہ والا ہو گیا ہے، وہ کر سکتا ہے. جیسے اس کا دعویٰ انہوں نے کیا، وَيَنْصِبُهَا إِلَى الصُّوفِيَّةِ عُمُومًا كِذْبًا وَزُورًا، اس میں بہت ساری باتیں مبالغے کے طور پر بھی پیش ہوئی، ہو سکتا ہے صوفیوں کے پاس یہ چیز نہ ہو، لیکن کسی نے یہاں تک بھی ان کو پہنچا دیا، اللہ اعلم. یہ ساری چیزیں کب شروع ہوئی، فی القرن السادس والسابع، جب صوفیت کے ساتھ فلسفہ مل گیا تو یہ ساری چیزیں اس میں شروع ہوئی. اور صوفیت 6ویں اور 7ویں صدی میں، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے 600 اور 700 سال، جب فلسفے کے ساتھ اس کی آمیزش ہو گئی، اور یہ صوفی یہ نصرانیوں کی مشابہت اختیار کر لیے. کیسے، نصارہ جیسے بغیر شادی کے رہ جاتے ہیں، ان کے پاس رہبانیت ہے اور نصارہ کے پاس بہت ساری چیزیں ہیں، ویسے ان کے پاس بھی آ گئیں. اور ان کے پاس نصارہ کے پاس جیسے تثلیث کا عقیدہ ہے، تثلیث کا عقیدہ مطلب ٹرینٹری، مطلب تین، اللہ کیا ہے، تینوں میں کا تین ہے، تو ویسے چیزیں بھی صوفیہ کے اندر کیا ہو گئی، رونما ہونے لگی. جیسے اس نے کہا تھا کہ لوگ کہتے ہیں کہ مجھے نماز پڑھو، عبادت کرو، میں کس کی عبادت کروں جبکہ میں خود ہی کیا بن گیا ہوں، اللہ بن گیا ہوں. اس نے کیا کہا، میں کس کی عبادت کروں، العیاذ باللہ. تو اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے علماء کی، ولذا اعجبنی تقسیم الامام ابن تیمیہ لعلماء الصوفیہ، امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے علماء جو صوفی علماء ہیں ان کو الگ الگ تقسیم کیا ہے. تو جیسے ہم پہلے دن سے کہہ آ رہے ہیں کہ سارے صوفیوں سے ہماری بات نہیں، ہم کن صوفیوں کو برا کہتے ہیں، غلات الصوفیہ، صوفیہ میں جو ایک دم غلات ہیں، جو حد سے زیادہ صوفیت کے اندر فلسفہ اور ایسی چیزوں کو داخل کرتے ہیں جو اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان سے ہماری بات ہے. تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں وَالشُّيُوخُ الْأَكَابِرَ الَّذِينَ ذَكَرَهُمْ أَبُو عَبْدَ الرَّحْمَنَ السُّلَّمِي فِي طَبَقَاتِ الصُّوفِيَّةِ وَأَبُو الْقَاسِمَ الْقُشَيْرِي فِي الرِّسَالَةِ كَانُوا عَلَى مَذْهَبِ أَهْلِ السُّنَّةِ وَالْجَمَاعَةِ، ان دونوں کا نام ذکر کر کے کہا کہ وہ صوفی تھے لیکن اہل السنہ والجماعہ پر تھے. وَمَذْهَبُ أَهْلِ الْحَدِيثِ كَالْفُضَيْلِ بْنُ عَيَاضٍ، بڑے اللہ والے تھے فضیل بن عیاض، وہ صوفی تھے لیکن اہل حدیث کے مذہب پر تھے. تو والجنید بن محمد وسہل بن عبداللہ التستری وعبداللہ بن محمد بن خفیف الشیرازی وغیرہم وکلامہم موجود فی السنہ وصنفوا فیہا الکتب
لیکن بعد میں کچھ لوگ ایسے آئے جنہوں نے صوفیت کے اندر علم کلام کو، علم فلسفہ کو داخل کر دیا۔ فصارت المتصوفة تارة على طریقة صوفية اہل الحدیث، تو صوفیت کچھ اہل الحدیث کے طریقے پر چلی۔ اہل الحدیث میں سے کس کا نام شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے لکھا؟ فضیل بن عیاض، فضیل بن عیاض رحمہ اللہ۔ وتارة على اعتقاد صوفی اہل الکلام فہؤلاء دونہم، تو پہلا طریقہ تھا وہ صوفیت جو مذہب اہل السنہ والجماعہ، مذہب اہل حدیث کے طریقے پر چلی، جیسے فضیل بن عیاض ہیں۔ اس کے بعد ایک طریقہ آیا جو علم کلام کے لوگوں کے طرز پر چلا، اور آخری جو طریقہ آیا وہ ملاحدہ، ملاحدہ زندیق، ملاحدہ یعنی ایسے لوگ ملحد، ملحد جو دین سے دور تھے، یہ لوگ ہیں۔ تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں ویقول ابو نعیم الاصبہانی فمبانی المتصوفہ المتحققہ فی حقائقہم علی ارکان اربع، معرفۃ اللہ ومعرفۃ اسمائہ وصفاتہ وافعالہ ومعرفۃ النفوس وشرورہا بدواعیہا۔ یعنی انہوں نے صوفیت کے جو ارکان ہیں، بنیادیں ہیں، اس کو بتایا کہ چار ان کی بنیادیں ہیں۔ پہلے یہ کہ اللہ تعالیٰ کو آدمی پہچان لے، اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کو پہچان لے، اس کے افعال کو پہچان لے، اور اس کے بعد وہ معرفت النفوس، نفسوں کی برائیوں کو پہچان لے، اور اس کے اسباب کو پہچان لے۔ یہ صوفیت کا سارا یہ ہے۔ لیکن آج جو بات ہم کرنے جا رہے ہیں وہ یہ بات ہے اعتقاد الامام الصوفی السہروردی، اس لیے کہ جو بھی عقیدے بنتے ہیں، جو گروپ بنانے والے ہوتے ہیں، مؤسس ہوتے ہیں، وہ جن عقیدوں پر، جن چیزوں پر جماعت کو لے جاتے ہیں، وہی چیزیں شمار ہوتی ہیں۔ تو کہتے ہیں الذي ازعم انه سلم من كثير مما وقع فيه متصوف عصره من بدع وانحرافات يظهر هذا جليا في المصنفات العقديه التي الفها في بيان عقيده اهل السنه۔ تو یہ جو سہروردی جو سلسلہ ہے، اس کے جو امام ہیں، جو انہوں نے اسے جو اسٹیبلش کیا ہے، تو وہ صوفیت کے اندر جو بدعتیں پیدا ہو گئی تھیں اس سے ذرا دور تھے، بہت ساری باتوں سے کیا تھے، وہ دور تھے، وہ زمانے کے حساب سے، جیسے ان کی کتابوں سے پتہ چلتا ہے۔ تو کہتے ہیں فی بیان عقیدت اہل السنہ اضافة لکونه امام من ائمة الصوفية فی عصره، ایک ہی وقت میں وہ اپنے زمانے میں صوفیوں کے امام بھی تھے لیکن اہل السنہ کے امام بھی تھے، تو ان کو سنت سے کیا تھی، دلچسپی تھی۔ وَأَلَّفَ فِي ذَلِكَ كِتَابَهُ الْمَشْهُورِ عَوَارِفِ الْمَعَارِفِ، تو انہوں نے کتاب بھی لکھی، مع وجود بعض الملحوظات على الكتاب الا انه لم يغرو في بعض المسائل التي يذكرها على خلاف غيره من الصوفية، بھلے اس کتاب میں بعض باتیں ہیں لیکن سہروردیہ سلسلے کے جو امام ہیں وہ سنت سے زیادہ کیا تھے، قریب تھے۔ تو آگے چل کر وہ لکھتے ہیں فالنظرة ان كل منتسب للصوفية الاصل فيه الذم والقدر غیر صحیح علی الاطلاق، تو انہوں نے لکھا کہ ساری بات کا خلاصہ انہوں نے یہ دیا کہ جو صوفیت کے تعلق سے اصل میں کہنا کہ فیہ الذم والقدح، اس میں ساری کی ساری برائیاں ہیں، یہ عام طور سے، مطلق طور سے کہیں نہیں جا سکتا، کہا نہیں جا سکتا، بلکہ غلاۃ الصوفیہ ہیں جن کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے جب بھی ہم کسی اس کے تعلق سے پڑھتے ہیں تو پہلے کیا پڑھتے ہیں، اس امام کے تعلق سے پڑھتے ہیں۔ تو یہ جو نام ہے ان کا وہ ہیں الامام العالم الزاہد المحدث شیخ الاسلام، ان کا نام کیا ہے، شیخ الاسلام، شہاب الدین، شہاب الدین او حفص عمر بن محمد عبداللہ،
وینتہی نسبہ الی ابی بکر الصدیق، ان کا نسب کہاں جا کر ملتا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. السہروردی البغدادی الشافعی الصوفی، یہ سہروردی ہیں، شافعی مسلک کے ہیں اور صوفی ہیں. تو یہ پیدا ہوئے ہیں رجب 530/9 میں، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کو ابھی 600 سال نہیں ہوئے تھے، 550 سال بھی نہیں ہوئے تھے. ولا ونشا بها، جب یہ 6 مہینے کے ہوئے تو ان کے باپ قتل کر دیے گئے 6 مہینے کی عمر میں. فنشا فی حج، تو یہ تو کہتے ہیں فنشا فی، یہ تو اپنے ماں کے اپنے چاچا کی گود میں پلے، باپ تو نہیں تھے. وعنہ اخذ التصوف والوعظ، تو اپنے چاچا سے انہوں نے تصوف سیکھی، بعض و نصیحت کی باتیں سیکھی. تو یہ جو سہروردی ہیں وہ گاؤں کا نام ہے، تو وہاں سے یہ بغداد کی طرف آئے، شاید بغداد کے قریب پڑتا ہوگا کوئی چھوٹا سا گاؤں. وہو شاب وصاحب الشیخ ابا محمد عبد القادر الجیلی، تو ان وہاں ایک استاد تھے وہ ابو محمد عبد القادر، ان کے ساتھ کیا ہو گئے، بیٹھنا شروع کیا، ان کی صحبت میں رہے. تو وحصل طرفا صالحا من الفقه والخلاف وحدث ببغداد ومکہ ودمشق، کئی جگہوں کا سفر کیا، بغداد گئے، مکہ گئے، دمشق گئے. کان شیخ شیخ وقته فی علم الحقیقہ، وہ اپنے وقت کے شیخ تھے اور تصوف کے وہ ماہر تھے، تصوف میں بھی ان کو یہ حاصل تھا. لیکن جیسے ہم کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کا جو تصوف تھا کیا تھا، دنیا سے بے رغبتی، عبادت میں حد درج عبادت اور علم حاصل کرنا، شریعت کی پابندی، لوگوں کو نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا. تو ان کے بارے میں کہتے ہیں کتنے بڑے وہ عالم تھے. دیکھیے، کان رحمہ اللہ شیخ شیوخ العراق فی زمانہ، اپنے وقت میں عراق کے علماء، عراق کے شیخوں کے شیخ تھے. کونوں؟ اپنے زمانے میں. آج تو سب کو شیخ بولتے نہیں، سب شیخ ہیں، اور اس سے بھی ایک قدم آگے بڑھ کے فضیلت الشیخ بولتے ہیں. تو میں نے کئی بار لوگوں کو لکھا ہے کہ صاحب ایسا مت لکھیے، آج کوئی فضیلت الشیخ نہیں ہے، سب ہاں. تو بہت غلط بات ہے، نہیں لکھنا چاہیے. اگر مجھے کوئی لکھتا بھی ہے تو میں منع کر دیتا ہوں، ہم نہ ہم اس کے قابل ہیں. پہلے تو شیخ تک نہیں پہنچے، فضیلت الشیخ کہاں پہنچیں گے؟ تو بہت غلط ہے. تو ایک تو لکھنا نہیں چاہیے اور اس سے بچنا چاہیے. تو شیخ انیس حافظ اللہ سے پوچھا گیا کہ یہ کس کو لکھ سکتے ہیں، تو واقعی کوئی بلند بالا اور علمی شخصیت ہے جو پی ایچ ڈی کیے ہوئے ہیں، یعنی اپنے علم میں. آج تو پی ایچ ڈی کرنا آسان ہے، ہاں تو آپ بیٹھے رہے تو نہیں، پی ایچ ڈی کرنا الگ ہے، علمی دسترس رکھنا الگ ہے. ساتھ ساتھ علم کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ اتنا تقویٰ ہو، صلاح ہو، تورع ہو، تو ویسے آدمی کو ہم نہ بھی کرے وہ خام. اب وہ بھی نہ بھی کرے تو جیسے ہمارے شیخ انیس ہیں، اگر ان کو کوئی لکھ لیتا ہے تو سر آنکھوں پر مان لیتے ہیں، ان کے پاس وہ ساری چیزیں اللہ نے دے رکھی ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کے علم و فضل سے لوگوں کو اور فیض دیتا رہے اور لوگوں کو فائدہ پہنچتا رہے. تو بہرکیف ان کے زمانے، ان کے بارے میں لکھتے ہیں، کان رحمہ اللہ شیخ شیوخ العراق فی زمانہ، یہ اپنے زمانے کے کیا تھے، شیخ شیوخ تھے. واحتل منزلة عظیمة عند الخلیفہ الناصر لدین اللہ، اس زمانے کا جو خلیفہ تھا اس کا نام تھا ناصر لدین اللہ، وہ ان کو بہت چاہتا تھا. واصبح مقصد الناس، یقول ابن النجار وظہر له قبول عظیم من الخاص والعوام، اللہ تعالیٰ نے ان کو عام لوگوں میں اور خاص لوگوں میں بڑی پذیرائی دی تھی، بڑا نام دیا تھا. کان شیخ العراق فی وقتہ، ابن نقطہ کہتے ہیں کہ وہ اپنے زمانے میں عراق کے شیخ کہلاتے تھے. وقال الذهبی،
الشیخ الامام العالم القدوہ الزاہد۔ امام وہبی کہتے ہیں کہ آپ ایسے شیخ تھے جو امام مانے جاتے تھے، عالم تھے، نمونہ تھے، زاہد تھے۔ اور آگے انہوں نے شارٹ میں لکھ دیا وَلَمْ يُخْلَفْ بَعْدَهُ مِثْلَهُ، آپ کے جیسا آپ کے بعد کوئی نہیں آیا۔ ہاں شیخ ہمارے تھے تو شیخ رحمہ اللہ، شیخ آر کے اس کے بعد کوئی ہم کو ملتا ہے گا ادھر ان جیسا ہم کہیں، ان سے ایسے علمی اس میں ہم دریافت کر سکیں، ایسا کبھی ہوتا ہے؟ ہاں تو اب جس چیزوں میں ان کو جو دسترس حاصل تھی ویسا آپ کو ہی نہیں مل پاتا ہے۔ یہ دیکھیے آخری عمر میں شیخ سہروردی نابینا ہو گئے تھے، اور یہاں تک کہ 90 سال تک ان کی عمر رہی۔ کتنے سال جیے ہیں؟ 90 ایئرس۔ وَكَانَ مَعُلُوِ سِنِّ كَثِيرُ الْعِبَادَةِ، اس کے باوجود وہ بہت عبادت کرتے تھے، اور آخری عمر میں چل پھر نہیں سکتے تھے۔ وَكَانَ يُحْمَلْ إِلَى الْجَامِعِ وَيَحْضُرْ جَنَائِزَ الصَّالِحِينَ، ان کو اٹھا کر لایا جاتا تھا جامع مسجد کی طرف، اور وہاں جو لوگ مر جاتے تھے نیک لوگ ان کی جنازے میں شریک ہوتے تھے۔ إِلَى أَنْ تُوَفِّي بِبَغْدَاد، بغداد میں ان کا انتقال ہوا 632۔ پیدا کب ہوئے ہیں؟ ماشاء اللہ۔ تو یہ ان کے تعلق سے یہ باتیں تھیں۔ تو 539 میں پیدا ہوئے ہیں اور انتقال ہوا ہے 632 میں۔ اور بعد میں ان کی کتابوں کے تعلق سے لکھا کہ انہوں نے کیا کیا کتابیں لکھی۔ تو فموضوعہ التصدی علی الفلسفۃ الیونانیہ و کشف عوراتہا، اور کیا کیا کتابیں انہوں نے لکھی اس کے بارے میں انہوں نے لکھا۔ اس کے بعد ایک کتاب جو بات یہاں وہ پیش کرتے ہیں، جہودہ العملیہ و موافقہ، تو شیخ کیا کیا یہ کرتے تھے سہروردی، اس کے بارے میں لکھا۔ کان للشیخ مع جہودہ فی التدریس والوعظ والتالیف جہود عملیہ یمکن ان یشار لبعضہا، شیخ لوگوں کو درس دیتے تھے، واعظ و نصیحت کرتے تھے، کتابیں لکھتے تھے۔ کیا لکھتے تھے؟ کتابیں لکھتے تھے۔ اور آگے چل کر وہ کہتے ہیں ان کے بعض کتابیں جو لوگوں میں غلط عقیدہ پھیلاتی تھی اس کو شیخ نے جلا دیا تھا، بولا کہ یہ کتابیں پڑھنا جائز نہیں ہے۔ اس میں سے احراقہ لکتاب الشفا لابن سینا، ابن سینا کی کتاب تھی الشفا، اس کو انہوں نے کیا کر دیا؟ جلا دیا۔ بعد ان تتبع نسخہ وجمعہ من الخزائن وحرقها بتعيد من الملك الاشرف الاشرف موسى، انہوں نے کیا کر دیا؟ تو معلوم کیا ہوتا ہے، ایسی کوئی کتاب جو لوگوں میں غلط عقیدہ پھیلاتی ہو اسے کیا کرنا چاہیے؟ جلا دینا چاہیے۔ دوسری چیز جو خاص کر ان میں تھی سہروردی، کس میں؟ شہاب الدین، نا ان کا نام شہاب الدین السہروردی یا السہروردی۔ دوسری چیز جو بات ان میں تھی، صدعه بالحق امام السلطان علاء الدین خوارزم شاہ، تو یہ جو سلطان علاء الدین وہ زمانے میں تھا، اس کے سامنے انہوں نے کھل کر بیان کیا، الذي كان يريد اقتحام بغداد، بغداد پر حملہ کرنا چاہتا تھا، فارسل الیہ الخلیفہ الناصر، یعنی بغداد میں خلیفہ ناصر ہیں اور علاء الدین جو ہے وہ بغداد پر حملہ کرنا چاہتا ہے، تو یہ جو خلیفہ تھا اس نے ان کو بھیجا، آپ جا کر بات کیجئے۔ تو وہ گئے، فنصحه ووعظه في خطبة بلیغة، فتنوں کے وقت میں کون بیچ میں آ جاتے ہیں؟ علماء، علماء ہی ہیں جو فتنوں کو کیا کر سکتے ہیں؟ ختم کر سکتے ہیں۔ اب عالم یہ کہے کہ اب لوگ کیا کرتے ہیں، امام صاحب نماز میں رہے تک سامنے، اس کے بعد کیا ہونا؟ انہوں پیچھے آ جانا، ہمیں جیسے بولے امام صاحب ویسا سننا، ویسے بولتے ہیں۔ لیکن یہاں دیکھو،
تو وہ جب اس کو بھیجے ہیں, جب اس نے بھیجا ان کو, تو علاء الدین خوارزم اس کے پاس گئے ہیں, جا کر انہوں نے کیا کہا, دیکھیں علاء الدین خوارزم شاہ, فنصحہ ووعظہ فی خطبۃ بلیغہ, بہت اچھا خطبہ اس کے سامنے بھی دیا, فلم یستجب, لیکن وہ مانا نہیں, یعنی کیا, تو تھوڑے لوگ ہوتے ہیں بیچ میں کون بھی آئے مانتے نہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے یہ کاؤنسلنگ میں ہم بیٹھے 3 بجے سے 8 بجے تک سمجھاتے رہے لیکن وہ مانا نہیں, اسے ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. ہاں, اس لیے کہ ہم سے جو افضل تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے بھی منافقوں سے کہا تھا, یہودیوں سے, کہ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قرضے میں تھوڑا کم کر دو. وہ لوگ مانے ہیں نہیں مانے, تو لوگ کبھی مانتے نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ دلوں پر کیا کرتا ہے, مہر لگا دیتا ہے. تو کیا ہوا, دیکھیے, فارسل الیہ وفسلط اللہ علیہ وعلی جندہ, اللہ تعالیٰ نے اس پر اور اس کی ساری فوج پر برف کا طوفان نادل کر دیا, ساری فوج برباد ہو گئی. وعمہم البلاء ما لا یوسف, اتنا اتنا دردناک سزا اللہ نے اسے دیا کہ اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا. اور کتنا ٹائم پاس, ٹھیک ہے, یہاں تک اس کو رکھیں. اس کے بعد ہمارے ساتھ ہے منہجہ فی تقریر عقیدت السلف والدفاع عنہا, شہاب الدین السہروردی, انہوں نے عقیدت السلف میں ان کا کیا منہج ہے اور اس سے انہوں نے کیسے دفاع کیا ہے, اس کا ذکر انشاءاللہ کل کے درس میں ہم سنیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو حق سننے اور عمل کرنے کی توفیق دے, آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.